بسم اللہ الرحمن الرحیم ہار الرشید ارز کر رہا ہوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کیا عمران خان باقی رہا ہونے والے ہیں یا تحریک انصاف میں نے احتجاج کی جو تیاری کی ہے اس کو ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایک سرکاری اخبار نویس نے جو اس لحاظ سے دوسروں سے مختلف ہے کہ بعض اوقات وہ اپنی بات بھی کہتا ہے اور وہ ایک کارندہ یا بڑے کا ٹٹو ہونے کے بجائے اقتدار میں شرکت کا خواہاں رہتا ہے اور ماضی میں ایسا ہو بھی چکا ہے کہ اسے بہت اہم عہدے دی, دی گئے اس کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں انڈیا اور پاکستان کی جھڑپوں پر ٹھیک وہی بریفنگ دی گئی جو وزیر اعظم کو دی گئی تھی یعنی انہیں بہت اہمیت دی گئی جس کے وہ مستحق تھے اڈیالہ جا کر ان سے کہا گیا کہ ملک کے خاطر آپ کو اور آپ کی, کے نوجوانوں کو کی ضرورت ہے انہوں نے کہا کہ میں ملک کے خاطر اس اندرونی رڑائی کو روک دیتا ہوں اور مودی کے خلاف آپ کے ساتھ یہ تو خیر انہوں نے اعلانیہ بھی کہا جس پر کہا گیا خان صاحب آپ کا بہت شکریہ ہمیں آپ سے یہی توقع تھی چھے مہی کو عمران خان کے ساتھ جیل میں ہونے والی ملاقات کے بعد ٹویٹر کھولا گیا عمران خان نے کہا میں نے ملاقات کرنے والی شخصیت سے کہا میں نے عدالتوں کے مجھے عدالتوں کے ذریعے رہا ہونا ہے کسی ایگزیکٹو آرڈر سے نہیں عمران خان کی صاحب معتعلی کا کیس لگتا ہے سزا کا کیس لگنا عمران خان نے کہا وہ عدالتوں کے ذریعے رہا ہوں گے عمران خان کے مئی کے اختتام یا جو جون میں رہا ہو سکتے یہ افواہیں بھی گردش کر رہی ہیں کہ خان نے یہ شرط رکھی ہے کہ اس کا مینڈیٹ اسے واپس کیا جائے یا فوراً آئل الیکشن کرائے جائیں یہ افواہ بھی گردش میں ہے کہ قانون ٹویٹر کھولے جانے سے بہت ایکس اب اسے کہا جاتا ہے کھولے جانے سے بےحد پریشان ہے کہ اس طرح تو آئی ٹی کا بیانیہ پھیل رہا ہے پہلے ہر جگہ ہر کہیں ہر طرح سے پھیل رہا ہے اس طرح صرف ایکس ہے کیا پھیل رہا ہے ایکس نہیں ہوگا تب بھی پھیلتا رہے گا ریاستی اداروں سے کہا کہ اسے دوبارہ بند کیا جائے لیکن ریاستی اداروں نے اب تک اس کا مطالبہ تسلیم نہیں کیا اور ٹویٹر یا ایکس وی پی این کے بغیر کام کر رہا ہے اس طرح بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ حالیہ دنوں میں پنجاب میں پی ٹی آئی کے گرفتار شدہ اٹھاون لوگوں کو رہا کیا گیا جو ایک مثبت پیشرفت ہے تاہم <تصف> یہ حقیقت بھی ہے سرکے سرکاری اخبار نمیسوں کے ذریعے افواہیں پھیلائی جاتی ہیں ایسا پروپگنڈا وقتاً وقتن کیا جاتا ہے کہ اب ریلیف ملنے والا عمران خان جو اب تک تو ہمیشہ غلط ثابت ہوا ایک بار بھی یہ بات درست ثابت نہیں حتیٰ کہ بعض اوقات عمران خان کے ہم ہی اخبار نمیسوں کو یہ تاثر دیا جاتا ہے تین چار دن پہلے بھی یہ تاثر دیا گیا تھا تو کیا ایک سے مقصد پی ٹی کے حامیوں کو ٹھنڈا رکھنا ہے سابق وزیر اعظم کو بریفنگ تو دے دی اور بڑی معدمانہ انداز میں دی گئی اور سرکاری اخبار نیم سرکاری اخبار امیز کے بقول اسی اہتمام سے دی گئی جیسے وزیر اعظم کو وہی بریفنگ دی گئی لیکن اس کے کمرے کی روشنی تو بند رکھی جاتی ہے اسے ڈاکٹر تو نہیں دیے جاتے اس کے بہنیں سڑکوں پہ منتظر رہتی ہیں ملاقات کے لیے بہت کم انہیں ملنے دیا جاتا ہے حقیقت یہ ہے کہ عمران خان سے بہت غیر انسانی سلوک ہے سیاسی قیدیوں سے ایسا سلوک کبھی نہیں ہوا کبھی دو دو سو مقدمے نہیں درج کیے گئے کبھی پورے اہتمام سے ذہنی اذیت کا اہتمام نہیں کیا گیا صاحب کا ایک مقصد یہ بھی ہے ہو سکتا ہے کہ قاسم اور سلیمان عمران خان کے فرزندوں نے جو انٹرویو دیا ہے جس کے بہت یہاں اس کے اثرات اتنے محسوس نہیں ہوئے یہاں بھی ہوئے ہیں لیکن مغرب میں اس کے بہت گہرے اثرات ہیں لوگ یہ سمجھتے نہیں ہیں کہ گولڈ خاندان کی اہمیت کیا ہے گولڈ سمتھ خاندان کی اہمیت یہ ہے جس کے وارث اب اس کے فرزند ہیں عمران خان کے کہ جس جی زمانے میں یہ میگزین بہت پڑھے جاتے تھے نیوز ویک ٹائم اکالومس اس کے اتنے ہی ٹائٹل چھپتے تھے جتنے کسی سربراہ حکومت کے تو وہ ایک پرانا خاندان ہے اس کی کاروباری اہمیت ہے اور کاروباری اہمیت کے ساتھ سیاسی اہمیت بھی ہوتی ہے ان خاندانوں کی اب پی ٹی آئی کے جنید اکبر تو یہ کہتے ہیں پرسوں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک چلانے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کا اگر کوئی اشارہ دیا بھی گیا ہے تو اس پہ اعتبار کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے اور جو خان صاحب کے بیٹوں نے انٹرویو دیا اس سے محمیز بھی لیا اس کو تو ایسے موقع پر افواہیں پھیلنے لگتی ہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صحفیصیت غلط ہے لیکن غالب امکان غلط ہونے کا ہی ہے کیونکہ یہ اخبار نویس اخبار سے نہیں کر رہے آج کل سیاست کر رہے ہیں اور بعض تو بالکل بھاڑے گئے ٹٹو گئے ہیں قابل نفرت گندی گالی دیتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں کہانیاں گڑتے ہیں آکا ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کہنا ہے بیرسٹر سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں عمران خان جیل سے باہر آئیں گے یہ yep, پاکستانی عوام کا فیصلہ ہے ہماری احتیاجی سیاست سے پہلے بھی ہم اس نظام کو موقع دینا چاہتے ہیں کہ ہوش کے ناخل لیں آئین اور قانون کے مطابق چلیں اور ہمارے کارکنوں کو رہا کیا جی ویسے خوا... اس سے پوچھا جا سکتا ہے کون سا آئین آئین ہے کہاں اور کون سا قانون اور قانون ہے کہاں اور کون سی عدالتیں عدالتیں ہیں کہاں علی مکھا کہتی ہیں کہ عمران خان نے انہیں اڈیالہ جیل میں دی جانے والی کسی بریفنگ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا اب یہ معاملہ ہی مشکوک ہو گیا عمران خان اور ریاست کے درمیان تعلقات کیا نوعیت اختیار کرتے ہیں اس کا ایک انحصار پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی پر بھی ہے اگر کشیدگی بڑھ جاتی ہے تو معاملہ مختلف ہوگا اگر کم ہو جاتی ہے تو مختلف ہوگا دنیا لگی ہوئی ہے اس کوشش میں کہ جنگی ماحول پیدا نہ ہو اگر کشیدگی بہت بڑھ گئی تو عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا لیکن یوں ہی آسانی سے رہا نہیں کیا جائے گا ان سے شراط منوانے کی کوشش کی جائے گی کتنی وہ مانتے ہیں کہا نہیں جا سکتا مسئلہ اور ہے اس کی طرف ترجیح نگار اشارے نہیں کر رہے عمران خان رہا ہو جائیں تو اس جہلی سیاست کرنے والے شریف خاندان کا کیا بنے گا زرداری صاحب کا کیا بنے گا دو کام ہیں ان کے ایک ان کا کام ہے لوٹ مار ایک ان کا کام ہے ہر حال میں اقتدار میں رہنا اس ملک کو اپنی چراگاہ بنائے رکھنا یعنی زرداری صاحب اس کا کیا جواب دیں گے اگر وقت آیا آپ اللہ یہ کہ کوئی وہ معافی تلافی ہو جائے وہ اتنے بہت سے مکان انہوں نے کہاں خرید لیے جو کہا جاتا ہے کہ تیس ہزار ایکڑ زمین خرید لی یہ سرے محل کیا ہے یہ فرانس اور برطانیہ میں اور امریکہ میں ان کی جائیدادیں کیا ہیں نواز شریف اس بات کا کیا جواب دے گا کہ اسٹیل مل میں وہ ایک تو یہ ہے کہ سارے ہندو کیوں بھرتی کر لی بھارتی کیوں شہری کیوں بھرتی کر لیے ہے اور اس کا کیا جواب دے گا کہ یہ جو محلات ہیں اور اس کے سوا بھی جائیدادیں ہیں وہ تو باجوہ صاحب نے مجھے کہا تھا تین سو جائیدادیں اس کے سوا ہیں اب ویسے تو ان کی بات کا کو کوئی بھروسہ ہوتا نہیں بہت مبالغہ بھی کرتے ہیں یہ روپیہ ان کے پاس کہاں سے آیا ہے ایک دن تو محترمہ مریم نواز کے پاس ایک دہلا بھی نہیں تھا اور انہوں نے ٹی وی پہ آ کے کہا کہ میں تو اپنے والد صاحب کے ساتھ رہتی ہوں لندن تو کیا پاکستان میں میری جائیداد نہیں اسی زبان سے اسی اعتماد کے ساتھ چند ہفتے کے بعد انہوں نے کہا میری نوے کروڑ روپے کی جائیداد ہے نوے کروڑ کی جائیداد جب سیاست دان کہتے ہیں دا نبے کروڑ کی نہیں ہوتی اور وہ ان کے بھائی نے آگے کہا کار ٹلیون پہ کہ وہ دو کمپنیوں کی بینیفیشری اونر ہیں دیکھئے یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ عمران خان ہاں کو کب رہا آ جائے گا اور کس طرح رہا کے آ جائے گا لیکن یہ تو میں آپ سے ہر روز کہتا ہوں پھر دہر آتا ہوں کہ اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ دو باتیں میری سمجھ میں نہیں آتی ہیں غائب تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے ایک یہ کہ اس کو قتل کیا جا سکتا ہے وہ ایک کوشش کی گئی وہ ناکام ہو گئی دوسرا اس کو پھانسی کی سے یا موت کی سزا دی جا سکتی ہے کسی اور طرح سے یا عمر قید کی سزا دی جا سکتی ہے یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی اس لیے کہ پھانسی کا تو خیر تصور ہی جو ہے وہ لرزا دینے والا ہے اور اس کے بعد بچے گا کون کوئی کتنا ہی طاقتور ہو وہ بچے گا نہیں دیکھیے آٹھ فروری دو سے چوبیس کو جو واقعہ ہوا یعنی وہ تمام رکاوٹیں جو کھڑی کی جا سکتے تھے جنہیں دہرانے کی ضرورت نہیں وہ تمام دہشت جو پھیلائی جا سکتی تھی وہ تمام حربے جو استعمال کیے جا سکتے تھے وہ تمام طریقے جو حکومتیں اختیار کیا کرتی ہیں اس کے باوجود کیا ہوا دو تہائی سیٹیں اس نے جیت لیں اب یہ بالکل کامن سینس کی بات ہے وہ باہر نکلے گا تو اس کا امام خمینی کی طرح استقبال ہوگا اسے کیسے اور یہ رہیں گے کیسے کچھ تو بالکل ہی چوہے ہیں وہ خوف سے ہی مر جائیں گے یہ کیسے رہیں گے یہ دیکھیے اسٹیبلشمنٹ ہے حکومت ہے حکومت کے کارندے ہیں یہ میڈیا ہے بک منگا میڈیا جو اپنے آپ کو بیچ چکا ہے جیسے کو ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس بھیج دیا حالیہ دورے پہ ایک طویل وہ گفتگو کے عرب خاتون نے کی تھی اس کا ترجمہ بھی کیا میں اسے پیش کرنا چاہتا تھا لیکن اب اسے اٹھا رکھا ہے اس میں کچھ نوک پلک درست کرنے کی ضرورت ہے کس طرح اس کے سامنے بچھ گئے غلام بسترے نہیں بچتے غلام تو خیر مجبور ہوتا ہے یہ تو غلام ہی سے بھی بدتر ہے دیکھیے یہ بچھے ہوئے ہیں ان کی بقا کا سوال ہے یہ کیسے رہا کر سکتے ہیں عمران خان کو اگر کوئی رہا ہوں گے تو کوئی سمجھوتا ہوگا کل جب میں نے اس پہ گفتگو کی کہ یہ یہ پاسبلیٹیز ہو سکتی ہیں ایک صاحب نے بڑے غصے سے کہا کہ مجھے اس کا مطلب سمجھائیے اب مطلب تو خیر تھوڑا سا مائنڈ اپلائی کیا جائے تو سمجھ میں آ سکتا ہے لیکن یہ مجھے افسوس بہت ہوا یہ تحکمانہ لہجہ مجھے سمجھائیے یہ میرا کام ہے آپ کو سمجھانا میں آپ کو میں دیکھتا ہوں کہ یہ صورتحال کبھی ایک بالکل واضح رائے دی جا سکتی ہے کبھی نہیں دی جا سکتی ممکنات ایک سے زیادہ ہوتے ہیں بات یہ ہے عمران خان کی رہائی کا ایک ہی مطلب ہے فوری طور پر نہ صحیح چند ہفتے بعد صحیح چند مہینے بعد صحیح کہ حکومت اسے دینی پڑے گی پختون پختونخوا میں اس کا بے پناہ غلبہ اتنا کہ حکومت دینی پڑی پنجاب میں اس کا بے پناہ غلبہ ہے ستر فیصد کے لگ بھگ بوٹ ہیں راول پنڈی میں ہم نے ایک ایسے سبکدوش فوجی افسر کے صاحب زیادے سے جو ان کے حامی نہیں تھے ضربے کرایا تھا کوئی ڈیڑھ سال ہوتا ہے اسی فیصد بوٹ تھے راول پنڈی میں راول پنڈی سٹی میں اسلام آباد میں وہ جس کو بھی کھڑا کرتے ہیں پچھلی دفعہ جن صاحب کو کھڑا کیا تھا انہیں لوگ جانتے ہی نہیں تھے ان کی کمپین ہی نہیں ہوئی کی گئی تھی شہر میں بہت سے حلقوں میں کمپین نہیں کی گئی اور وہ جیت گئے سندھ اور بلوچستان میں بھی صورتحال بدل چکی ہے اس لیے ان دعووں پر یقین نہیں کیا جا سکتا کہ یہ اگر عمل ہو جائے گا تو ٹھیک ہے کوئی دیکھیے اشارے کنائے میں کبھی بفوت کے ذریعے کبھی ذاتی طور پر کبھی افسروں کے ذریعے کبھی نمائندوں کے ذریعے بات چیت تو ہوتی رہتی ہے ان کی خواہش تو یہ تھی علی امین گنڈا پور کی یہ کہ ذمہ داری مجھے سونپی جائے علی امین گنڈا پور پہ تو اعتبار اب باقی نہیں رہا پہلے دن سے میں نے کہنا شروع کیا کہ یہ صاحب اس قابل نہیں ہے اس لیے کہ انہیں اپنی ذات بہت عزیز ہے آپ کو بابا کیا یاد ہوگا کہ ان کی پارٹی کے ایک, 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 ایک لیڈر نے کارکن بھی کہہ سکتے ہیں لیڈر بھی کہہ سکتے ہیں لاہور سے انہیں ٹیلی فون کیا انہوں نے اسے گندی گالیاں دیں اتنا شارٹ ٹیمپرڈ آدمی کبھی لیڈر ہو نہیں سکتا یہ ہو سکتا ہے آدمی کو بہت رنج ہو کسی تکلیف میں ہو غصے میں ہو وہ ٹیلی فون بند کر دے کہ میں پھر کبھی بات کروں گا جو ایسا آدمی تو ایک ڈسٹرک کونسل ایک تحصیل کونسل بھی نہیں چلا سکتا خان صاحب کے اس معاملے میں ایک نہیں بارہا انہوں نے غلطی کی عزمان بزدار کو بنا دیا اور وہاں بلا دیا خواہ میں کس کو اس سے پہلے جو خٹک صاحب کو بنایا تھا وہ بھی کوئی چھوٹی بیماری تو نہیں تھے یہ جو صاحب ہیں ان پر اعتبار کیا جا ہی نہیں سکتا مذاکرات اگر کوئی میرے علم میں ہے کہ کئی جو, کئی مختلف گروپ اپنی جگہ پر کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی میں امن اور سلامتی کے انحصار تو عمران خان کے, کے رہائی پر ہے قومی سادہ الفاظ میں قومی یکجہتی پر ہے اگر قوم دیکھئے خطرہ ٹلا نہیں ہے بھارت سے زخم خوردہ سانس کی طرح سانپ کی طرح مودی ایک کوشش اور کرے گا یہ الگ بات ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسے چھوڑ دیا ہے انہوں نے چونکہ وہ تو ان کے کام کا رہا ہی نہیں ان کا خیال تو یہ تھا کہ یہ چین کے خلاف ہمارے کام آئیں گے چین کے خلاف کیا کام آئیں گے وہ پاکستان سے لڑ نہیں سکتے اور دوبارہ لڑیں گے تو ممکن ہے ٹھیک یہی صورتحال ہو بہت تیاری کر کے آئیں گے ذرا جنگ لمبی ہو جائے گی لیکن پھر کیا ہوگا اس ملک کے لوگوں پر تو اس ملک چنے ہوئے حکمران یہ تو خط چنے ہوئے نہیں ہیں یہ تو مسلط کے ہوئے ہیں حکمران آسانی سے پاکستان تو بہت مشکل ہے گورن کرنا اور بھارتی فرض کیجئے کچھ علاقہ وہ لے بھی لیں فرض کیجئے میرا خیال ہے آسانی سے ممکن نہیں ہے پاکستانیوں کے دلوں پر زخم ہے انیس سو اکتر کا یہ صرف شہباز شریف کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے بدلہ لے لیا ہے یہ کچھ اور احمق کہہ سکتے ہیں بدلہ ہم نے نہیں لیا ہے ہمارے دلوں پر زخم ہے معاف تو کیا جا سکتا ہے اگر مصالحت ہو واقعی مصالحت ہو ایک حد تک معاف کیا جا سکتا ہے لیکن بدلہ کیسے ہو گیا ہمارا ملک توڑا گیا ہے کشمیر پہ قبضہ کیا گیا ہے بھارتی حکومت مہم چلا رہی ہے مسلسل پہلے چلا رہی ہے گرد ریاست قرار دیا جائے پھر ایف اے ٹی ایف ایسے نکالا گیا اس میں یعنی گرے میں ڈالا گیا اور اب یہ کہا وہ بھارتی حکومت کہہ رہی ہے کہ ان کو آئی ایم ایف کی مدد نہیں ملنی چاہیے اسرائیل اور بھارت دو ایسے ملک ہیں جو پاکستان کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو صلح کہاں سے ہوگی بہترین چیز تو صلح ہے اور مفاہمت ہے لہذا یہ جو افواہیں پھیل رہی ہیں یہ جو, جو آپ اس کو اطلاعات کہہ رہے ہیں یہ جو دعوے کیے جا رہے ہیں دعویٰ کہہ لیں تو زیادہ صحیح ہے موسٹ اپروپریٹ لفظ ہے اس پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا ابھی یہ میں نے یہ ایک خبر کو آپ کو اتنی اہمیت نہیں دینی چاہیے تھی مجھے اندیشہ یہ ہے کہ یہ گیت گایا جانے لگے گا بہت سے لوگ اشارہ ایبرو کے منتظر ہوتے ہیں وہ یا تو یہ لوگ کردار کشی کرتے ہیں یا امید دلاتے ہیں نہ کوئی امید وابستہ کی جائے نہ ان کی طرف سے کردار کشی کی کو کوئی پرواہ کی جائے یہ وہ لوگ ہیں جو ہوا کے رخ پہ چلتے ہیں مرغان بات نما ہے ان کی بات کو زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے رہیے بات کہ عمران خان کو ختم کر دیا جائے گا خدا نخواستہ اور یا یہ ہے کہ وہ پالیٹکس سے الگ ہو جائے گا الگ تو یہ سارے لوگ الٹے لٹک جائیں تو نہیں کر سکے ایک فیصد اس کی مقبولیت میں فرق نہیں پڑ سکا اور راہ یہ ختم کیا جا سکتا ہے تو یہ یہ جائیں گے کہاں اس کے بعد اس کے بعد عوامی نفرت کا جو طوفان اٹھے گا تو ان کا انجام کیا ہوگا وہ اسی ہزار آدمیوں کو شہید کر دیا گیا تھا ایران میں لیکن خمی نہیں اترا تو ایران اس پر اس قدر فرفتہ تھا کہ تا ملوکیت وہاں کے انٹیلیجنس ایجنسی جو پاکستان کی ایجنسی ہیں اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے یعنی رسانی میں صلاحیت میں تو اس سے بہتر ہے فوج شاہ کے پالے ہوئے لوگ پورا یورپ امریکہ ساری ایک سوئی کے ساتھ ساری صنعتی دنیا کس کے ساتھ کھڑی تھی شہن شہران کے ساتھ مگر وہ جو آپ سے عرض کرتا ہوں وہی اللہ ہے ترجمور معاملہ جو ہیں وہ اللہ کے بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں کبھی آپ نے سوچا تھا دو ہفتے پہلے تک کہ چین سب سے بڑی سپر پاور بن جائے گا لوگ چین کی طرف دیکھیں گے اربوں کی تو مت ماری گئی ہے وہ بچھے جا رہے ہیں اس کے سامنے مستقبل چین کا ہے روس اور چین یکجا ہیں ایران ان کے ساتھ ہے برازیل سمیت دس ملکوں نے ڈالر میں لین دین بند کر دیا ہے ابھی ایک ملک کی بھی خبر آئی تھی ہمارا مستقبل مغرب کے ساتھ وابستہ نہیں ہے یہ بات سمجھ لینی چاہیے لیکن خیر یہ ایک دوسرا پہلو ہے اس میں پھر بات کریں گے آپ کا بہت بہت شکریہ